أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ویلکم ٹو مائی چینل کروشر کاؤ ڈیزائن. امید ہے آپ سب بخیریت ہوں گے. آج کی ویڈیو میں آپ دیکھیں گے لیس کے جدید اور نئے ڈیزائن. ان لیسوں کو انتہائی ہنرمندی اور بہت مہارت کے ساتھ تخلیق کیا گیا ہے. آپ بھی اس قسم کی ڈیزائننگ کر سکتی ہیں. کروشیے کے کام میں بہت تنوع اور بہت ورائٹی دیکھنے کو ملتی ہے. خوبصورت اور انتہائی دلکش تخلیقات بہت ماہر ہاتھوں کی مرہون محنت ہے. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتے رہیں اور آپ انتہائی جدید خوبصورت اور دلکش کروشیے کی بنی ہوئی لیسز, ٹیبل کلاتھ, ٹیبل رنر, ٹیبل میٹس اور دیگر اشیاء کے نئے نئے ڈیزائن دیکھتی رہیں. کروشیے کا رواج چونکہ آج کل عام ہے اس لیے اگر آپ کروشیے کا کام جانتی ہیں تو کسی بھی پروجیکٹ کے لیے اس قسم کی لیسوں کو بنانا آپ کے لیے مشکل کام نہیں ہے. آپ اپنے طریقے سے اور اپنی کلر کمبینیشن کے ساتھ ان لیسوں کو بنا سکتی ہیں. دیکھیں کس قدر خوبصورتی اور عمدگی کے ساتھ ان کی ڈیزائننگ کی گئی ہے جو کہ بہت ماہر ہاتھوں کا کمال ہے. ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا, چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے انتہائی قیمتی آرا سے آگاہ کیجیے گا. تاکہ ویڈیو کو اور بھی بہتر انداز میں پیش کیا جا سکے. ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا اور اپنی قیمتی آرا سے ضرور نوازیے گا. شکریہ.